अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, गुड मॉर्निंग। और मॉर्निंग स्पॉट विद बिलाल खान में आपको खुश आमदीद कहेंगे। 2024 का ये जो सूरज है ये आखिरी बार निकल रहा है और फिर इसके बाद ये निकल चुका है, तुलू हो चुका है। तो इसकी जो सुबह है यानी कि आखिरी दिन 31 दिसंबर, ये आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि कल नए साल का नया सूरज तुलू होगा और पहली किरण होगी और फिर उसके बाद ढेर सारे रेजोल्यूशंस होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, बहुत सारे आप लोगों ने फैसले किए होंगे, ये करना है ये करना है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो फिटनेस फ्रीक बन जाते हैं अचानक से न्यू ईयर पर, कि हमने जो है वो वज़न कम करना है, कुछ कहते हैं हमने मसल्स बिल्ड कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ के गोल्स होते हैं कि इस साल शादी करनी है, इस साल घर लेना है, इस साल जो है वो हमने नई जॉब स्विच करनी है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये तमाम चीज़ें आप लोग, मुझे पता है कि सोच कर बैठे हुए होंगे। खैर, मेरी ढेर सारी दुआएं कि आप लोगों का ये जो साल जैसा भी गुजरा, अब अगला स्टेप जो कल हम 2025 के अंदर यानी कि 2025 के साल के अंदर रखने जा रहे हैं, तो उसके लिए जो आप लोगों ने रेजोल्यूशंस रखे हैं, जो जो मकसद रखा है, जो जो गोल्स रखे हैं, वो सारे आप पूरे करें। लेकिन आज का आखिरी जो दिन है, मैं चाहता हूँ कि ज़रा इसके ऊपर कुछ बातें यहाँ पर आखिर में जब प्रोग्राम ख़त्म होगा तो आप लोग उससे की जाएँ। अभी हमारे बड़े प्यारे से गेस्ट हैं और यूरोप से हमें ज्वाइन कर चुके हैं। यूरोप के अंदर भी बड़ा खूबसूरत सा मौसम हो रहा है और ठंड ऑब्वियसली वहाँ पर ज़्यादा होती है, तो ठंड को भी इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन हमारे लिए बड़े ख़ास इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने सुबह सवेरे अपना वक्त दिया और वहाँ पे ऑब्वियसली टाइम जोन का थोड़ा सा एक फ़र्क होता है, तो फिर भी उन्होंने मना नहीं किया। हमने कहा कि भाई आपने आना है तो और हमारे साथ वाया वीडियो कॉल जो है वो आप हमारे साथ होंगे, थोड़ी सी चिट चैट उनके साथ होगी और थोड़े से कुछ इंटेलेक्चुअल बातें भी उनसे जानने की कोशिश करेंगे। साबिक़ मुशीर भी हैं हुकूमत पाकिस्तान के और मुशावरत करते रहे हैं, तमाम चीज़ें करते रहे हैं। आज हमने बात करनी है कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर जो कि बहुत सारी चीज़ें हैं कि नज़र नहीं आ रही होती, लेकिन बात करना ज़रूरी है। हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, एक सियासी जमात है जिसने रोला डाला हुआ है हर वक्त धरने देने का और हर वक्त जो है वो अपने जो उनकी सरबराह हैं सियासी जमात के, उनको छुड़वा कर बाहर लाने का। तो उन्हीं की ज़बान से निकले हुए अल्फाज थे। जो रेमिटेंस होती है, जो बाहर से ज़र मुबादला पाकिस्तान भेजा जाता है, उसको रोकने का कहा गया था। जो बाहर से डॉलर्स हैं, पाउंड्स हैं, वो यहाँ पर भेजे जाते हैं, जो अपने प्यारों को भेजते हैं लोग, वो रोकने का जो है वो कहा गया था। लेकिन पाकिस्तानियों, शाबाश, वेल डन, आप लोगों ने जो है वो इस चीज़ को नहीं रोका और बल्कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह से आप रेमिटेंस भेजते रहे, करते रहे। और मेरे पास पूरे रिकॉर्ड्स मौजूद हैं कि किस मुल्क से कितनी जो है वो रेमिटेंस साल 2024 के अंदर आई है, वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने जनवरी से नवंबर तक की अगर बात करें तो 21 अरब 58 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे हैं। और जो कि सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी हैं, उन्होंने सबसे ज़्यादा यानी कि 7 अरब 29 करोड़ डॉलर रकम पाकिस्तान भेजी है, जो कि पिछले साल इसी अरसे से 38% ज़्यादा है। तो आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं तमाम पाकिस्तानी। इस पर हम बात करेंगे और साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल एयरलाइन है वो दोबारा से उसके पर जो हैं वो सलामत हैं और परों से वो उड़ने लगी है, उड़ते उड़ते कहाँ जाने वाली है। और साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, इसने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए क्या कुछ नए इंतज़ामात किए हैं। हमारे साथ साबिक़ मुशीर हुकूमत पाकिस्तान के मलिक शर्जील अवान साहब मौजूद है। शर्जील भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी एंड फॉर गिविंग अस अ टाइम। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? भाई गुड मॉर्निंग टू यू एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और इस टाइम यहाँ पे भाई काफी सर्दी है हॉलैंड के अंदर। सर्दी तो है और आप सर्दी एंजॉय कर रहे हैं या वहाँ की सर्दी बड़ी खतरनाक होती है? बस सर्दी एंजॉय भी हो रही है और बस आज न्यू ईयर ईव भी है यहाँ पे, तो काफी ज्यादा लोग यहाँ पे एक्साइटेड होते हैं जो यूरोपियंस हैं उस न्यू ईयर ईव को लेकर। और स्पेशली जो क्रिसमस का टाइम होता है, ये बड़ा एक इनका खास टाइम होता है और आप देखते हैं कि इनके जो सिटी सेंटर्स हैं, इनके टाउन हैं, बड़े डेकोरेट किए होते हैं। चले, आपको नया साल आने वाला भी मुबारक। उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए भी बेहतर हो और जिस तरह से आप अपने दौर के अंदर, हुकूमत के अंदर ये साबिक़ मुशीर भी रहे हैं, तो इसी तरह आप आगे भी अच्छे प्रोफाइल के साथ काम करते रहें। ज़रा कम बैक टू द टॉपिक, मैं ज़रा जानना चाहूँगा ये जो मैंने बात की सबसे पहले रेमिटेंस वाली, हाउ डू यू सी दिस थिंग? भाई पहले तो मैं जितना खराज तहसीन पेश करूँ ओवरसीज पाकिस्तानियों को उतना कम है कि जिस तरीके से एक पीटीआई ने पिछले दिनों सिविल नाफरमानी की कॉल दी और कहा गया कि रेमिटेंस रोक दी जाएं, इसी तरीके से 2014 में भी इमरान खान साहब ने ये पहले भी ये काम किया था, लेकिन तब भी ओवरसीज पाकिस्तानियों ने इनको रिजेक्ट किया था
اور ابھی بھی پاکستانیوں اوورسیز پاکستانیوں نے ریجیکٹ کیا ہے. اور آپ دیکھیں جس دن انہوں نے کال دی اس دن آپ اس کے بعد کہ آپ اسٹیٹ بینک کا فگر اٹھا کے دیکھ لیں کہ پاکستان اوورسیز پاکستان نے ریکارڈ وہ ریمیٹنس پاکستان بھیجی ہے, کیونکہ اوورسیز پاکستانی بڑے مہذب پاکستانی ہیں. اور ان کا اور دیکھیں وہ یہاں پہ جب میں مثال دیتا ہوں کہ گلف میں جو اوورسیز پاکستانی ہے وہ بیچارہ سارا دن محنت مزدوری کر کے کیا اپنے بچوں کو جو پاکستان میں بیٹھے ہیں ان کا پیٹ پالے یا عمران خان کی باتوں پہ وہ فوکس کرے. اس لیے اوورسیز پاکستانیوں نے ان کے جو بھی ان کا تھا وہ اس کو ریجیکٹ کیا. اور الحمدللہ میں بھی پڑھا جس کا آپ نے بتایا کہ جنوری سے لے کے نومبر تک تقریباً 21.5 ارب ڈالر پاکستانیوں نے کیا نام ہے ریمیٹنس بھیجی ہے, جو کہ ایک ریکارڈ اس سال کی ایک ریکارڈ کہہ لیں کہ وہ ایک فگر ہے. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سال اس سے زیادہ ریمیٹنس پاکستان آئیں گے. اور اوورسیز پاکستان بڑے ایکسائٹیڈ ہیں کہ انہوں نے اس طریقے سے ان کی ریجیکٹ کرنا ہے, انہوں نے جو سول نافرمانی کی جو کال دیا. ٹھیک ہے, ویری گڈ. ذرا کوئی پیغام بھی دینا چاہیں گے آپ اوورسیز پاکستانیوں کو, کیونکہ آپ جس حکومت کا حصہ رہے ہیں اس کے بعد یہ حکومت آ چکی ہے اب, اور اس حکومت کے اندر بہت سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں. ریمیٹنس سے ریلیٹڈ کچھ کہنا چاہیں گے آپ پاکستانیوں کو اوورسیز؟ بھائی میں تو اوورسیز پاکستانیوں سے میرا انٹریکشن بھی رہتا ہے, اور ابھی پچھلے ایک ہفتے سے میں نے کافی زیادہ ٹریولنگ بھی کی ہے یورپین کنٹریز میں اس کے حوالے سے. اور جو میں نے جوش و خروش دیکھا, یقین کریں جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بلکہ کہتے ہیں کہ بھائی کہ یہ لوگ ملک کو کس سائڈ پہ لے کر جانا چاہتے ہیں. اللہ کے بندو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. آپ لوگ ملک کی رسوائی کر رہے ہو, آپ یہ جو کال دے دیتے ہو. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ جو پاکستانی بیٹھا ہوا ہے اگر وہ اس طریقے سے نہ پیسے بھیجے, خدا نہ خواستہ جو آپ کی جو باتیں ہیں کہ ہنڈی کے ذریعے پیسے بھجوائے جائے, تو یہ بیچارہ یہاں پہ آپ تو چاہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی ادھر بھی ذلیل و رسوا ہو تاکہ یہاں پہ جو قانون حرکت میں آئے, کیونکہ یہاں پہ بھائی بڑی سخت سزا ہے اس کے اوپر. کوئی کسی بھی مہذب معاشرے میں چیز کی زیب نہیں چیزیں دیتی. تو جب آپ اس طرح کی چیزیں دیں گے تو آپ بیچارے اوورسیز پاکستانیوں کو مسئلے میں ڈالنا چاہتے ہیں نا. اور جہاں تک حکومت کی بات ہے, یقین کریں کہ جس دن سے میاں شہباز صاحب نے اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے حکومت سنبھالی ہے اس دن سے یقین کریں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی طور پر وہ چیزوں کو دیکھا گیا ہے. اس طریقے سے ابھی او پی ایف فاؤنڈیشن کے تحت کافی زیادہ کورٹس بنائی جا رہی ہیں. ابھی قومی اسمبلی سے بل منظور ہوا ہے جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. کسی کی زمین کا مسئلہ ہے, کسی کا کوئی مسئلہ ہے پاکستان میں, اس کو بنیادی طور پر اس کو حل کیا جائے گا. اور ابھی دیکھیں کہ جس طریقے سے ابھی ایک مسئلہ ہوا تھا پچھلے دنوں, آپ کی شاید نالج میں ہو کہ ایک پوسٹل پاسپورٹ کی جو اپوائنٹمنٹ کا ایشو تھا, جو پاکستانی جانا چاہتے ہیں, اس کا بڑا ایک اہم مسئلہ تھا. تو نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے پرسنل اس میں انٹرفیئرنس کی اور اس معاملے کو حل کیا, کیونکہ ان کا شروع دن سے ہی موٹیو ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو کس طریقے سے ریلیف دیا جائے. اور حکومت پاکستان بڑا اچھا کام کر رہی ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے شرجیل بھائی, ایک اور ٹاپک ہے, ذرا مجھے پاکستان انٹرنیشنل ایئرلائنس پر بھی آپ سے بات کرنی ہے. بیکاز یو آر سٹنگ دیر, پاکستانیوں کو بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور خاص طور پر جو اپنی ملک کی مادر وطن کی یہ جو ایئر لائن ہے, یہ جب آپ جہاز دیکھتے ہیں ایئرپورٹس کے اوپر اور انٹرنیشنل فلائٹس دیکھتے ہیں, یو فیل ویری ہیپی, ویری پیٹریوٹک. دوبارہ سے اس حکومت نے اب اشتراک کیا ہے فرانس کے ساتھ, اور 10 جنوری سے غالباً یہ پیرس جو ہے وہ پروازیں دوبارہ شروع ہونے جا رہی ہیں. اٹس اے ویری گڈ سائن. خرم مشتاق صاحب ہیں, انہوں نے بتایا کمیٹی کو کہ ہم جو ہے وہ یہ 10 جنوری سے سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ بڑے عرصے کے بعد بڑی دیرینہ خواہش تھی لوگوں کی کہ پی آر ای جو ہے وہ دوبارہ سے آن روڈ آئے, آن بورڈ آئے اور ان دی ایئر آئے. الحمدللہ یہ بڑی کامیابی ہے. میں اس حکومت کی کامیابی کہوں گا, وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کی, نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کی, اور وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جو کہ سول ایویشن کے منسٹر بھی ہیں. ان کی یہ دن رات محنت تھی کہ کسی طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا جائے. کیونکہ بھائی اب دیکھیں, جب آپ یو کے سے یورپ سے ٹریول کرتے ہیں, آپ کو وایا قطر یا دبئی آگے آپ ٹرانزٹ لینا پڑتا ہے. اب الحمدللہ جب فلائٹ شروع ہوں گی 10 جنوری سے, پہلی فلائٹ چلنے جا رہی ہے پیرس سے اسلام آباد کے لیے, تو یہ ہے کہ ڈائریکٹ فلائٹ ہے کہ, اور جو پاکستانی ہیں وہ اس میں بڑا جوش و خروش ہے اس معاملے کو لے کے. اب دیکھیں اگر ہم پیچھے چلے جائیں کہ کس طریقے سے 2020 میں پی ٹی آئی کے انمیچور منسٹر نے, تو میں تو انمیچور ہی کہتا ہوں, انمیچور منسٹر نے قومی اسمبلی میں اٹھ کے بیان دیا اپنے پائلٹ کے بارے میں کہ معاشرے میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ معاشرے میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ اب ہمارے پائلٹ دنیا کے بہترین پائلٹ ہیں, ہمارے پائلٹ کو دنیا کی بہترین ایئر لائنس لینا چاہتی ہیں. ہم لوگوں نے ایمریٹس کو بنایا, پی آئی اے نے
PIA نہیں مالٹا یورپ بڑا اہم ملک ہے مالٹا, وہاں کی جو ایئر لائن تھا اس کو بھی اسٹیبلش اس کو بھی PIA نے مدد کی. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں پاکستان PIA نے تو اللہ کا شکر ہے پاکستان کا نام دنیا میں روشن کرتے ہیں. PIA ایک وقت تھا کہ دنیا کی بہترین ایئر لائن تھی, اور الحمدللہ مجھے امید ہے جس طریقے سے انیشیٹیوز ہیں گورنمنٹ کے کہ وہ اس کو بلندی پر دوبارہ لے کے جائیں گے, اور اوورسیز پاکستانی بڑے خوش ہیں, اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ فرانس کے بعد برطانیہ اور ہالینڈ اور جرمنی کے لیے بھی پروازیں شروع ہوں گی, اور اٹلی کے بھی انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے شریف صاحب, ذرا آپ نے تذکرہ کیا پرانا وزیر ہوا بازی تھے, اسمبلی فلور کے اوپر کھڑے ہو کر کہا کہ ہمارے تو اتنے جعلی پائلٹس ہیں, اتنے جو ہے وہ ناکارہ پائلٹس ہیں. اس جملے نے کتنا نقصان پہنچایا دنیا بھر میں, خاص طور پہ پاکستان کی جو ایئر لائن اس کو, اور جن لوگوں نے دوسرے لوگوں کو اڑنا سکھایا, یہ وہ تاثر چلے گا کہ میں نے آپ کو اڑنا سکھایا اور میں خود اڑنا بھول گیا. بھائی بڑی انفارچونیٹ چیز ہے. جس طریقے سے PTI کے ایک منسٹر نے اٹھ کے بیان دیا, ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اپنی انڈیویجول حیثیت سے بیان نہیں دے رہے تھے, وہ اس ٹائم پہ ایک وزیر تھے اور اس محکمے کے وزیر تھے. ان کو اس طرح کا بیان دے کہ انہوں نے جس طریقے سے پاکستان کی جگ رسائی کی, آج ہم لوگوں نے, میں وہی عرض کی کہ ہم لوگوں نے دنیا کی بہترین ایئر لائن کو بنانے میں مدد کی, اور آج ہمارے اوپر یہ ایلیگیشن لگا دی ہمارے اٹھ کے منسٹر نے, اور وہ اتنا شدید اس ٹائم پہ بھی اوورسیز پاکستانیوں نے احتجاج کیا تھا کہ بھائی آپ لوگوں نے کیا کر دیا. اور مجھے پتا ہے کہ کس طریقے سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کی کوشش تھی کہ جلدی سے جلدی اس مسئلے کو حل کیا جائے, کیونکہ اوورسیز پاکستانی جب آتے ہیں تو لوگوں کا یہ ایشو ہوتا تھا کہ اب یہ کب بحال ہوگی, پھر یہ کب بحال ہوگی, اور دن رات محنت ہوئی ہے بھائی, یقین کریں اس معاملے میں دن رات محنت ہوئی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ فرانس کے بعد برطانیہ سے بھی شروع ہوگا, اور اس کے بعد اسلام آباد, لاہور, کراچی جو کہ ڈیلی فلائٹس آتی تھی وہ انشاءاللہ دوبارہ بحال ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. شریف بھائی, آپ باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز پاکستانیوں سے زیادہ اچھے طریقے سے انٹریکشن کر رہے ہیں, اور کیا مشورہ دیں گے اس حکومت کو؟ اور خاص طور پہ پہلے تو یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ یہ جو حکومت ہے, حکومت پاکستان اس وقت اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کیا کرنے جا رہی ہے, تاکہ جو پچھلے دور کے اندر جو پچھلے ادوار گزرے ہیں ایسی سیاسی جماعتوں کے جنہوں نے صرف بھڑکیاں ماری اور کیا کچھ نہیں, تو ان کے چنگل سے یا ان کے حصار سے باہر نکل سکیں. بھائی پہلے تو میں آپ کے پروگرام کے تفصیل سے جو کچھ چند لوگوں کو ٹولا, ایک تو بڑا غلط کنسیپشن جاتا ہے کہ یہ جو شاید اوورسیز پاکستانیوں کا رجحان PTI کی طرف ہے, ایسا کوئی چیز نہیں ہے. اوورسیز پاکستانیوں کو کنسرنز ہوتے ہیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, اور وہ یقین کریں بڑے محب وطن پاکستانی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. جس طریقے سے یہاں پہ پاکستان افواج کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے, بھائی میں نے کبھی یورپ میں رہ کے کبھی نہیں دیکھا کہ اس طریقے سے, یا برطانیہ میں, امریکہ میں اپنی افواج کے خلاف پروپیگنڈا ہوا. آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں, برطانیہ میں پچھلے دنوں ایک فالس پروپیگنڈا کیا ہے سوشل میڈیا پہ. اسٹیٹ حرکت آئی کیونکہ اسٹیٹ کے اوپر وہ اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے ہر ٹائم اسٹیٹ کا رول ہوتا ہے, وہاں پہ اسٹیٹ حرکت میں آئی, وہاں پہ لوگوں کو گھروں میں گھس کے اریسٹ کیا گیا کیونکہ وہ اسٹیٹ پر حملہ آور ہوتے تھے. اسی طرح کیپٹل ہل کی یہ لوگ PTI والے امریکن بات کرتے ہیں کہ امریکہ میں جمہوریت ہے. آپ یقین کریں وہاں پہ جب کیپٹل ہل پہ حملہ ہوا تھا تو کیا اسٹیٹ حرکت میں نہیں آئی تھی, اسٹیٹ نے کیا سزائیں نہیں ہوئی تھی؟ اسی طریقے سے جو کہ پاکستان میں 9 مئی ہوا, اس کی پوری دنیا میں دیکھا کہ کس طریقے سے PTI نے ایک پلاننگ کے تحت کور کمانڈر گھر کے اوپر حملہ کیا, GH کے اوپر حملہ کیا, ISA کے دفاتر پہ حملہ کیا کہ موضوع معاشرے میں چیزیں ہوتی ہیں. میں تو آپ کے پروگرام تفصیل یہی کہوں گا بھائی, ہوش کے ناخن لیں, پاک فوج ہے تو ہم لوگ ہیں. اگر آج ہم پاکستان میں رات کو نیند سوتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے ہمارا جوان بارڈر پہ کھڑا, اور یقین کریں جتنے ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں. اب یہ دیکھیں نا, پاکستان نے جو دہشت گردی ہو رہی تھی افغانستان سے پاکستان میں, پاکستانی فوج نے گھس کے کیا نام ہے دہشت گردوں کو مارا افغانستان میں. اور ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو پاکستان پہ میلی آنکھ اٹھائے گا, ہم اس کی انشاءاللہ تعالیٰ آنکھ نکال لیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہماری پاک فوج کیا نام ہے کسی طور پر بھی پاکستان کی سالمیت کے اوپر نہیں کوئی بھی خطرہ آنے دیتے, اور وہ پاکستان کے لیے دن رات اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اور جو یہ چند افراد کا ٹولہ ہے, میں ان کو پیغام دیتا ہوں کہ بھائی ابھی بھی ہوش کے ناخن لے لیں, یہ نہ ہو کہ وقت دیر ہو جائے. ٹھیک ہے, ان دی اینڈ آئی جسٹ وانٹ ٹو نو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یہ حکومت کیا کر رہی ہے, کچھ ایسی چیزیں جو آپ بتانا چاہیں یا کیا کرنا چاہیے, آپ کی سجیشنز.
भाई अभी ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए सबसे पहले तो जब हुकूमत आई तो ओवरसीज पाकिस्तानियों के बड़े मसले मसाइल थे, कि रेमिटेंस का उनको मसला था कि कई कई जगहों पे बैंकिंग का मसला आ रहा था, उसको हल किया गया जहाँ तक मेरे नॉलेज में। उसके अलावा ओपीएफ फाउंडेशन, एक ओपीएफ के अंदर जो अहदेदारों को तैनात किया गया जो कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसले मसाइल को हल करेंगे। फिर आप देखें कि सबसे बड़ा जो काम हुआ है इस गवर्नमेंट में, वो कौमी असम्बली से बिल मंजूर हुआ है जो कि खसूसी अदालतें बनाई जाएंगी ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, जो कि ओवरसीज पाकिस्तानियों का दरीना मसला था कि उनके जो मसले मसाइल होते हैं पाकिस्तान में, ज़मीन पे कब्जा है किसी को कही है, वो इंशाल्लाह उस मसले को हल करेंगे। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला अन करीब आने वाले वक्त में ओवरसीज पाकिस्तानी के जो भी मसले मसाइल हैं कि ज़मीनों पे हैं, कोई भी उसको हल किया जाएगा। एक मोड़ में और चीज़ आपकी आपकी बताता जाऊं कि अभी पाकिस्तान में चैंपियन ट्रॉफी होने जा रही है, जो कि मोहसिन नकवी साहब ने दिन रात मेहनत की है कि पाकिस्तान का जिस तरीके से मौक़िफ़ मनवाया है आईसीसी में, क्योंकि भारत नहीं चाहता था कि वो पाकिस्तान कि वो चाहता था कि उसके तहत अब आईसीसी की जो हो कई चैंपियन ट्रॉफी का पाकिस्तान से बाहर हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मोहसिन नकवी साहब ने दिन रात मेहनत की है और पाकिस्तान के मौक़िफ़ को मनवाया है। और आप देखें कि कितने कम अरसे में कज़ाफ़ी स्टेडियम तमीर हुआ। अगर आप फुटेज निकाल के देख लें कि कितने कम अरसे में कज़ाफ़ी स्टेडियम जो है तमीर हुआ है, कि मोहसिन नकवी साहब ने पंजाब में भी बड़ा अच्छा काम किया था। पंजाब में भी अपने रिकॉर्ड, अपने जो हॉस्पिटल की अपने अपग्रेडेशन से लेके और इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके जिस तरीके से पंजाब में काम किया, वो भी यकीन करें रिकॉर्ड के ऊपर, और जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, जितना उनको खराज तहसीन पेश करे उतना काम है, और वो पाकिस्तान के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। चलो जी, बहुत शुक्रिया मलिक शर्जील अवान साहब आपका और आपके वक्त का, एंड विश यू गुड लक फॉर दिस जो गवर्नमेंट है इसको कि जिस तरह से काम कर रही है। बहरहाल आप देखना ये है कि ये गवर्नमेंट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कैसे अच्छे रास्ते मुहैया करती है, कैसे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है, क्योंकि वहाँ पर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए एक नादरा का बड़ा एक इशू आता है, पासपोर्ट का बड़ा इशू आता है, नाइकॉप का बड़ा इशू आता है, और फिर ये तमाम चीज़ें जो हैं वो एम्बेसी से जाकर होती हैं, कुछ चीज़ें यहाँ से चाहिए होती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से अटेस्ट होकर वहाँ पर भेजी जाती हैं। तो ये तमाम जो इशूज़ हैं, इन इशूज़ को जो हमारे ओवरसीज़ व्यूवर्स हैं वो भी हमें एड्रेस कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पेजेस के ऊपर। हम इसको ज़रूर बात करेंगे इस टॉपिक के ऊपर। एक छोटे से वक्फे की तरफ जा रहे हैं। अगला साल 2025 कैसा होगा आपके लिए, मेरे लिए और इस पाकिस्तान के लिए, ये बताने जा रहा हूँ मैं। आपने चैनल चेंज नहीं करना है, कमर्शियल देखते रहना और वापस आ जाना है।